حیا علی الصلاۃ، حیا علی الصلاۃ، حیا علی خیر العمل، حیا علی خیر العمل۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الحمد للہ الذی نزل الفرقان علی عبدہ لیکون للعالمین نذیرا، والصلاة والسلام علی عبدہ ورسولہ الذي جعله رحمة للعالمين وجعله شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، وعلى عترته وأهل بيته الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. الذين يطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا، إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا، واللعنة الدائمة على أعدائهم من يوم عداوتهم إلى قيام يوم كان شره مستتيرا. سب سے پہلے خود اپنے آپ کو اور پھر آپ تمام بندگان خدا نماز گزاران محترم کو تقوی الہی اور خوف خدا کی تاکید و نصیحت کرتا ہوں۔ صفت تقوی اپنے اندر پیدا کر لینا تمام اچھائیوں کی طرف انسان کے راستے کو کھول دیتا ہے، اور جس انسان کے اندر تقوی نہ ہو ہر گناہ اس پر آسان ہو جاتا ہے، ہر گناہ کا راستہ اس کے لیے کھل جاتا ہے۔ پہلے خطبے میں ایک نکتے کی طرف آپ کی توجہ دلانا چاہوں گا۔ ایک بہت ہی اہم مسئلہ ہے جسے مسئلہ شناخت کہتے ہیں۔ کسی بھی چیز کے بارے میں ہمارا رویہ ویسا ہی ہوتا ہے جیسی ہماری اس چیز کی شناخت ہوتی ہے۔ بہت سارے انسان صحیح شناخت نہ ہونے کی وجہ سے اپنے لیے مضر اور نقصان دہ چیزوں کے پیچھے دوڑتے ہیں، اور اسی طرح شناخت نہ ہونے کی وجہ سے بعض لوگ اپنی فائدے کی چیزوں کو بھی چھوڑ دیتے ہیں اور توجہ نہیں کرتے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اکثر ایک دعا مانگا کرتے تھے، اللہم ارن الاشیاء کما ہیا، کہ اے اللہ مجھے چیزوں کو ان کی حقیقی شکل میں دکھا، جو کسی چیز کی حقیقی شکل ہے۔ آپ کی خدمت میں مثال عرض کرتا ہوں تاکہ آپ کے ذہن قریب آ جائیں۔ فرض کریں آپ کو کوئی دوست، کوئی جاننے والا دعوت پر بلائے، آپ کو بھوک بھی بہت لگی ہو اور کھانا بھی بہت مزیدار پکا ہو، اور آپ سے صبر بھی نہ ہو رہا ہو کہ جلد از جلد کھانے کو شروع کیا جائے۔ آپ کے لیے ہی دعوت کا اہتمام کیا گیا، آپ کو وہ میزبان بھی بہت اچھا لگ رہا ہوگا جس نے اتنا تکلف کیا آپ کے لیے، آپ کے پسند کے کھانے پکوائے ہیں۔ آپ جا کر دسترخوان پر بیٹھتے ہیں اور آپ کو کہا جاتا ہے کہ بسم اللہ کیجئے، آپ کو بھوک بھی بہت لگی ہے، کھانے کے لیے آپ کا بہت جی بھی چاہ رہا ہے۔ اچانک آپ کے کسی قابل اعتماد دوست کا آپ کو فون آتا ہے اور وہ آپ سے کہتا ہے کہ اس کھانے کو مت کھانا، اس میں زہر ہے، جتنی بھی آپ کو بھوک لگی ہوئی تھی فوراً مر جائے گی۔ کیوں؟ اس کھانے کے بارے میں کچھ دیر پہلے جو آپ کی شناخت تھی اب وہ بدل چکی ہے۔ آپ کو بھوک بھی بہت لگی ہے، آپ کا جی بھی بہت چاہ رہا تھا، لیکن جب آپ کو پتہ چلا کہ جان کا خطرہ ہے اس کھانے کو کھانے میں، تو اب اگر کوئی زبردستی بھی آپ کو لٹا کر اور منہ کھول کر کھانے کا لقمہ ڈالنا چاہے، وہی کھانا کہ جس کو کھانے کے لیے آپ سے صبر نہیں ہو رہا تھا، آپ میں جتنی طاقت ہوگی آپ اپنے منہ کو بند رکھیں گے، کھانا نہیں کھائیں گے۔ کیوں؟ آپ کی شناخت بدل گئی۔ اس نقطے کی طرف قرآن کریم نے، رسول اللہ نے، اہل بیت اطہار نے بہت زیادہ تاکید کے ساتھ سمجھانا چاہے، اس کائنات کی، اس دنیا کی حقیقت کو سب سے بہتر وہ جانتا ہے جس نے خلق کیا۔ اگر اسی والی نگاہ سے نہ دیکھا جائے تو ہو سکتا ہے چیز ہمارے لیے بری ہو، نقصان دہ ہو، زہر قاتل ہو، اور ہم اس پہ مر رہے ہوں، ہماری جان نکل رہی ہو اسے حاصل کرنے کے لیے۔ اور اگر جن آنکھوں سے، جس بصیرت سے اللہ ہمیں دکھانا چاہتا ہے اس کائنات کو اپنی کتاب کے ذریعے، قرآن کتاب ہدایت ہے، یعنی انسان کی آنکھیں بن جاتا ہے قرآن۔ آیت قرآن ہے ھذا بصائر للناس، یہ لوگوں کے لیے آنکھوں کا کام کرتا ہے، قرآن تمہاری آنکھیں ہے۔ لہٰذا دنیا کا چشمہ اتار کر قرآن کریم کی آنکھ سے دنیا کو دیکھنے کی کوشش کرو۔ خوب عام طور پر جب ہمیں دنیا میں کوئی چیز ملتی ہے، کوئی دنیا کی چیز ملتی ہے، مال ملتا ہے، نعمت ملتی ہے، تو ہر دیکھنے والا یہ سمجھتا ہے کہ جس کو یہ مال دنیا ملا ہے اس پر اللہ کا بڑا کرم ہے، اور اگر کسی سے مال کم ہو جائے، کسی پر بیماری آ جائے، کسی پر مشکلات آ جائیں، تو سمجھتے ہیں اس کو اللہ نے اپنی پکڑ میں لے لیا ہے، اس کو اللہ نے ذلیل کر دیا ہے۔ یہ فکر اور یہ سوچ قرآن کریم کی بتائی ہوئی رہنمائی کے مطابق غلط ہے۔ اچھی طرح توجہ فرمائیے گا۔ یہ فارمولا جو آپ کی خدمت میں عرض کرنے لگا ہوں، البتہ یاد نہیں ہے، شاید یہاں پہلے بھی عرض کیا ہو۔ اگر کوئی انسان یہ سمجھتا ہے کہ دنیا کا مل جانا اللہ کی رضا کی علامت ہے تو غلط سمجھتا ہے، اور اگر ہم یہ سمجھتے ہیں کہ کسی کے پاس اگر مال کم ہو گیا یا اس کو، اس سے صحت کی نعمت فی الحال اس کے پاس نہیں ہے، بیمار ہے، کوئی اور مصیبت آ گئی ہے تو اللہ اس سے ناراض ہے، یہ غلط سوچ ہے۔ صحیح سوچ یہ ہے کہ چاہے نعمت ملے اور چاہے نعمت چھینے، دونوں حالتوں میں انسان اللہ انسان کی آزمائش کرتا ہے، اس لیے کہ اللہ نے اپنی کتاب میں اس دنیا کی خلقت کا مقصد انسانوں کی آزمائش بتایا ہے۔ فرمایا الذی خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا، اس نے موت و حیات کا نظام خلق کیا، کس لیے؟ تاکہ تمہیں آزمائے تم میں سے اچھا عمل، بہترین عمل کون کرتا ہے۔ اہل بیت اطہار نے بھی فارمولا بتایا کہ اگر جاننا چاہتے ہو کہ یہ جو نعمت تمہارے پاس آئی ہے یہ اللہ کی نعمت ہے یا اللہ تم سے ناراض ہے، اللہ کا عذاب ہے، ہو سکتا ہے نعمت ملنا اللہ کی ناراضگی کی علامت ہو، تو فرمایا اگر جاننا چاہتے ہو تو پھر یہ دیکھو کہ جب یہ نعمت تمہارے پاس آئی ہے اللہ کس طرف تمہاری توجہ میں زیادہ ہوئی، تمہاری توجہ، یا تمہاری توجہ میں کمی آئی ہے۔ اگر اس نعمت کے آنے سے تمہاری توجہ زیادہ ہوئی ہے تو سمجھو اللہ تم سے راضی ہے، اور اگر اس نعمت کے آنے سے تم اللہ کو بھول چکے ہو تو سمجھو یہ اللہ کا عذاب ہے، کیونکہ اس کے انجام میں تمہیں اللہ کا عذاب دیکھنا پڑے گا، اللہ سے دوری کا انجام عذاب ہے۔ اسی طرح اگر دنیا کی کوئی چیز تم سے چھن گئی ہے، صحت تم سے چھن گئی، مال تمہارا کم ہو گیا، تو نہ سمجھو اللہ ناراض ہے، بلکہ یہ دیکھو اس نعمت کے جانے سے اگر اللہ کی طرف تمہاری توجہ زیادہ ہو گئی ہے تو سمجھو کہ یہ اللہ کی نعمت ہے، اللہ چاہتا ہے کہ تمہاری توجہ اپنی طرف زیادہ کروائے۔ یہ وہ کرائٹیریا ہے، یہ وہ فارمولا ہے کہ جو اس کائنات کے بہترین ہادی اور رہنماؤں نے مجھے اور آپ کو بتایا ہے، لیکن افسوس کہ ہماری نگاہ وہی مادی نگاہ ہوتی ہے۔ کوئی چیز مل جائے دنیا کی، ہم سمجھتے ہیں اللہ کا بڑا کرم ہے، کوئی چیز چھن جائے دنیا کی، ہم سمجھتے ہیں اللہ ناراض ہے۔ سورہ فجر میں، قرآن کریم میں، جو اللہ کے رسول پر 10ویں نمبر پر نازل ہونے والی سورہ ہے، مکہ میں نازل ہوئی، اس سورہ میں خداوند عالم فرماتا ہے فَأَمَّا الْإِنسَانُ إِذَا مَا ابْتَلَاهُ رَبُّهُ فَأَكْرَمَهُ وَنَعَّمَهُ فَيَقُولُ رَبِّي أَكْرَمَنِ. انسان ظاہر پرست ہے، جب انسان کو اس کا رب، اس کا پروردگار اس طرح آزمائش کرتا ہے کہ اس کو نعمتیں دیتا ہے اور ان نعمتوں کے نتیجے میں اس کی معاشرے میں عزت بن جاتی ہے، اس کا مقام بن جاتا ہے، تو یہ ظاہر پر حکم لگانے والا، ظاہر کو دیکھ کر فیصلہ کرنے والا انسان یہ کہہ اٹھتا ہے ربی اکرمن، میرے رب نے مجھے بہت عزت بخشی ہے، بڑا اللہ کا کرم ہے میرے اوپر. لیکن تھی کیا؟ اذب تلا ہو، جب اسے آزماتا ہے. ابتلا کا معنی ہے آزمائش کرنا، جسے ہم اردو زبان میں بھی استعمال کرتے ہیں، مبتلا ہے. ہم یہ لفظ استعمال کرتے ہیں بیماری میں مبتلا ہے، لیکن اللہ نعمتیں دینے کے لیے بھی اسی لفظ کو استعمال فرما رہا ہے کہ انسان کو نعمتیں دے کر جب اللہ مبتلا کرتا ہے، یعنی اس کی آزمائش کرتا ہے. نعمتیں ملنا بھی مبتلا ہونا ہے اور نعمتوں کا چھیننا بھی مبتلا ہونا ہے، ہم صرف منفی معنی میں لیتے ہیں. پھر فرمایا وَأَمَّا إِذَا مَا ابْتَلَاهُ فَقَدَرَ عَلَيْهِ رِزْقَهُ، اور جب اللہ اس طرح آزمائش کرتا ہے کہ اپنے رزق کو انسان پر تنگ کر دیتا ہے، فَيَقُولُ رَبِّ أَهَانًا، تو یہ انسان ظاہر پرست انسان کہنے لگتا ہے اللہ نے مجھے ذلیل کر دیا، اللہ نے مجھے رسوا کر دیا، اللہ نے مجھے خوار کر دیا. کلا، ہرگز ایسا نہیں ہے، ہرگز ایسا نہیں ہے کہ جس کو نعمتیں دی جا رہی ہیں اس پر اللہ کا کرم ہے. اس نگاہ کے رکھنے والے لوگ تھے جنہوں نے جب قارون کا مال دیکھا تھا تو سب خواہش کرنے لگے تھے کاش اللہ نے اتنا مال ہمیں بھی دیا ہوتا، اور جب اسی وقت اللہ نے قارون کو زمین میں دھسا دیا اس کے خزانوں سمیت، تو کہنے لگے شکر ہے کہ ہم اس کی جگہ پر نہیں تھے. اسی طرح قیامت کے دن آج کی دنیا میں اگر قرآنی آنکھ سے اہل بیت کی بتائی ہوئی رہنمائی کے سائے میں دنیا کو نہ دیکھیں تو انسانوں کی عزت اور احترام کا کرائٹیریا ان کا مال ہے، ان کا اقتدار ہے، ان کی طاقت ہے. اور اگر اللہ کے دیے ہوئے کرائٹیریا سے دنیا کو دیکھا جائے، انسانوں کو دیکھا جائے، تو ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم، تمہارے درمیان زیادہ عزت والا، زیادہ اکرام و احترام والا وہ ہے کہ جس کا تقوی زیادہ ہے. بس توجہ فرمائیے، نہ سمجھیے اس دنیا کو اس طرح سے کہ جیسے ہم اسی مادی چیزوں کے پیچھے دوڑ دوڑ کر ہر چیز کا فیصلہ مادی کمی یا مادی زیادتی کی بنا پر کرتے ہیں. اپنی نگاہ کو مادیات سے ہٹا کر اور اللہ کے رسول کی اس دعا کے پیغام کو سمجھتے ہوئے کہ پروردگارہ مجھے چیزوں کو ان کی حقیقی شکل میں دکھا، تو پھر ہو سکتا ہے اور پھر ہی ہوگا کہ جو چیز ہمارے لیے نقصان دہ ہو وہ جتنی بھی ہمیں اپنی طرف کھینچ رہی ہو، جتنی بھی خوبصورت ہو، ہمیں اچھی نہیں لگے گی، اس کی طرف نہیں جائیں گے. اور کوئی چیز جتنی بھی ظاہری طور پر ہمیں اچھی نہ لگ رہی ہو، وہ بصیرت ہمیں دکھا دے گی کہ یہ چیز تمہارے لیے حقیقت میں اچھی ہے، اس کو حاصل کرنے کی طرف جائیں گے. یہی وجہ ہے کہ دنیا کی چند سالہ زندگی کے لیے اپنے بچوں کو تیار کرنے کے لیے ہم کتنا پیسہ لگاتے ہیں، لیکن ہماری اپنی زندگیوں میں ہمارے بچوں کو اللہ کی معرفت زیادہ کرنے کے لیے، دین خدا کی معرفت زیادہ کرنے کے لیے کتنا وقت دیا جاتا ہے، کتنی سرمایہ گزاری کی جاتی ہے، میں بھی اچھی طرح جانتا ہوں اور آپ لوگ بھی اچھی طرح جانتے ہیں. اسی وجہ سے معاشرے میں دین کی یہ حالت ہے. انشاءاللہ دوسرے خطبے میں اشارہ کرنا چاہوں گا آپ کی خدمت میں نظام تعلیم و تربیت کی طرف. بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین بارئ الخلائق اجمعین والصلاة والسلام علی عبدہ ورسولہ ونبیہ وصفیہ وحافظ سرہ ومبلغ رسالاتہ سیدنا ونبینا ابی القاسم محمد وعلى امیر المؤمنین علی بن ابی طالب وعلى فاطمة الزہراء سیدة نساء العالمین وعلى الحسن والحسین سیدی شباب اہل الجنہ وعلی بن الحسین ومحمد بن علی وجعفر بن محمد وموسى بن جعفر وعلی بن موسى ومحمد بن علی وعلی بن محمد والحسن بن علی والخلف القائم المهدي المنتظر صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات تابع بيننا وبينهم بالخيرات إنك مجيب الدعوات إنك على كل شيء قدير. ایک مرتبہ پھر تکرار کرتا ہوں، پہلے خود اپنے آپ کو اور پھر آپ تمام نماز گزاران محترم بندگان خدا کو تقوی الہی اور خوف خدا، چاہے محفل میں ہوں چاہے تنہائی میں ہوں، کوئی بات کرنے کے لیے زبان کھولنے سے پہلے، کوئی فیصلہ کرنے سے پہلے، کوئی سودا کرنے سے پہلے، کچھ لینے سے پہلے، کچھ دینے سے پہلے اپنے خالق اور اپنے مالک کی رضا کو مد نظر رکھیں، تقوی الہی کو مد نظر رکھیں۔ صلوات پڑھیے محمد و آل محمد۔ ہم جس معاشرے میں زندگی گزار رہے ہیں اس معاشرے کے ایک اہم مسئلے کی طرف اشارہ کرنا چاہوں گا، توجہ فرمائیں گے کہ نماز جمعہ کے خطبوں کا جو فلسفہ ہے اور جس بات کی تاکید کی گئی ہے، اس میں پہلے خطبے میں زیادہ تاکید اس بات پر ہے کہ مومنین کو وعظ و نصیحت کی جائے، یاد الہی کی طرف ان کی توجہ کروائی جائے، اور دوسرے خطبے میں جو مسائل مومنین کو موجودہ معاشرے میں، ان کے ارد گرد کے حالات، ان کے زمانے کے حالات، موجودہ مشکلات اور ان کے حل کی طرف قرآن و سنت کی روشنی میں اشارہ کیا جائے۔ ہم میں سے بہت سارے لوگ ایسے ہیں کہ جن کا اگرچہ ایمان ہے اور دعویٰ ہے، یعنی دعویٰ ایمان ہے کہ اسلام ایک کامل دین ہے، ہم سب اپنی زبانوں سے یہی کہتے ہیں، ہم سب کہتے ہیں ہمیں قرآن پر ایمان ہے، قرآن کی صداقت پر یقین ہے، قرآن اللہ کی کتاب ہے اور اللہ کائنات کا خالق ہے، رسول اللہ اللہ کے نمائندے ہیں، اہل بیت اطہار رسول اللہ کے نمائندے ہیں، یہ سب باتیں ہم کرتے ہیں، لیکن اس کے باوجود جس معاشرے میں ہم زندگی گزار رہے ہیں اس معاشرے کے اندر وہ نظام جو ہم فالو کرتے ہیں، نظام اقتصاد ہو، نظام قانون ہو، اور ان سے بڑھ کر نظام تعلیم، نظام تعلیم و تربیت، ایجوکیشن سسٹم، اگر تھوڑی سی توجہ کی جائے تو یہ نظام وہ نظام نہیں ہے کہ جس کے بنانے والوں نے اللہ کی کتاب کو بنیاد بنایا ہو، رسول اللہ اور اہل بیت اطہار کے فرامین کو بنیاد بنایا ہو۔ یہ موضوع مفصل ہے، اگر خدا نے توفیق دی تو انشاءاللہ جب بھی یہاں آنے کا موقع ملا نکات کی شکل میں آہستہ آہستہ آپ کی خدمت میں عرض کروں گا۔ آج کے لیے جو بات آپ کی خدمت میں عرض کرنا چاہتا ہوں، توجہ فرمائیں گے، ہر نظام بنانے والا، چاہے وہ اقتصادی نظام ہو، چاہے وہ حکومت کا نظام ہو، چاہے وہ نظام قانون ہو، چاہے نظام تعلیم و تربیت ہو، جب بھی کوئی انسان اس نظام کو بنا رہا ہوتا ہے کسی معاشرے کے لیے، چاہے وہ فرد واحد ہو چاہے وہ ٹیم ہو جو یہ کام کر رہی ہو، سب سے اہم بات کہ جو مؤثر ہوتی ہے کہ وہ کیا نظام دے رہے ہیں دنیا کو، وہ کیا بات ہوتی ہے؟ نمبر ایک، ان کا نظریہ کیا ہے، اس کائنات کا کوئی خالق ہے یا کوئی خالق نہیں ہے، اور اگر اس کائنات کا کوئی خالق ہے تو بھی دو حالتیں انشاءاللہ آپ کو یاد رہے گا. نظام بنانے والا کیا نظریہ رکھتا ہے، اور ابھی ہماری توجہ نظام تعلیم و تربیت کی طرف ہے. نظام بنانے والا کیا بلیف رکھتا ہے، کیا عقیدہ رکھتا ہے، کیا نظریہ اس کا کہ جس کائنات میں ہم لوگ رہ رہے ہیں اس کا کوئی بنانے والا ہے یا بنانے والا نہیں ہے. ظاہر ہے کہ جس کا عقیدہ یہ ہوگا اس کائنات کا بنانے والا کوئی نہیں ہے، اس کا بنایا ہوا نظام اور ہوگا، اور جو یہ سمجھے گا کہ اس کائنات کا کوئی بنانے والا ہے اس کا دیا ہوا نظام کچھ اور ہوگا. اسی طرح وہ لوگ کہ جو سمجھتے ہیں اس کائنات کا بنانے والا ہے وہ بھی دو قسم کے ہیں. ایک گروپ ان لوگوں کا ہے جو یہ سمجھتے ہیں کہ اللہ ہے لیکن اللہ نے اس کائنات کو بنا کر اب چھوڑ دیا، یہ آٹومیٹک چل رہی ہے، اور انسان بھی اپنی زندگیوں میں بالکل آزاد ہے، اللہ کا انسانوں کی زندگی میں کوئی انٹرفیرنس، کوئی دخل اندازی نہیں ہے، وہ دیکھ رہا ہے بس، اس نے بنا کے چھوڑ دیا. جیسے آپ ایک گھڑی کو چابی دے کر چھوڑ دیں تو پھر وہ چلتی رہتی ہے، اسے کسی چلانے والے کی ضرورت نہیں ہوتی. اس کو بھی اللہ نے اس کائنات کو چابی دے کے چھوڑ دیا ہے، اب وہ بس تماشا گر ہے، اب بس وہ دیکھ رہا ہے، اور کوئی عملی انٹرفیرنس، دخل اندازی، کوئی قانون سازی یہ وہ نہیں کرتا. اب جس کا یہ بلیف ہوگا اس کا بنایا ہوا نظام تعلیم، ظاہر بات ہے اس کا یہ عقیدہ اس پر مؤثر ہوگا. اور تیسرا گروہ ان انسانوں کا ہے جو یہ سمجھتے ہیں کہ نہ صرف یہ کہ اس کائنات کا خالق اللہ وجود رکھتا ہے بلکہ انسانوں کے ہر کام کا اس کے ساتھ تعلق ہے، انسانوں کی زندگی کا، ان کی زندگی گزارنے کے انداز کا اللہ کے ساتھ تعلق ہے، اور اللہ کو حق ہے کہ وہ بتائے کہ انسانوں کو زندگی کیسے گزارنی ہے. ایسا شخص جب کوئی نظام تعلیم بنائے گا کہ یہ کام مسلمانوں نے نہیں کیا اور دوسروں کا نظام تعلیم مسلط ہوا ہمارے معاشرے پر آ کر، اور ہم اپنے آپ کو آخرت پرست اور خدا پرست اور معنویت پرست کہنے والے اپنی زبانوں سے عملی طور پر مادہ پرست بن گئے، عملی طور پر مادہ پرست ہیں. ہمارے وجود کی قیمت ہمارے اپنے ذہنوں میں پیسوں کی بنا پر ہوتی ہے، ہمارے فیصلے، ہماری دوستیاں، ہمارے تعلقات، ان کا زیادہ تر کرائٹیریا پیسہ بن جاتا ہے. جس کے پاس پیسہ ہے اس کے بارے میں ہماری نگاہ، جس کے پاس پیسہ نہیں ہے اس کے بارے میں ہماری نگاہ. کیوں پڑھتے ہیں؟ مادی نظر سے. آپ سروے کیجئے، والدین سے پوچھئے کہ آپ اپنے بچے کو فلاں سکول میں کیوں بھیجتے ہیں، کیا جواب ملے گا؟ اس کا مستقبل برائٹ کرنے کے لیے، اس کا فیوچر برائٹ کرنے کے لیے. اس فیوچر سے کیا مراد ہے؟ اسی دنیا کی زندگی. سکول کی سلیکشن میں اپنے بچے کی زندگی کے بارے میں جب پلاننگ کرتے ہیں، اس پلان کے اندر اللہ اور اللہ کے رسول کی بتائی ہوئی باتوں کا عمل دخل بہت کم ہوتا ہے. یاد دلایا جائے تو تب ہو سکتا ہے یاد آ جائے، ورنہ اس کا عمل دخل نہ ہونے کے برابر ہوتا ہے. بس ایک جو چیز میں نے بیان کی وہ ہے خدا شناسی. خدا کے بارے میں آپ کی کیا نگاہ ہے، اللہ کے بارے میں آپ کا کیا عقیدہ ہے، وہ عقیدہ مؤثر ہے اس نظام پر جو آپ دنیا کو، اپنے معاشرے کو دیں گے، جو بھی نظام بنانے والا دے گا. دوسری بات کائنات شناسی، یہ دنیا کیا چیز ہے. اور تیسری، آپ اس دنیا کو کس نگاہ سے دیکھتے ہیں. آیا یہ دنیا ایک وقت سے پہلے نہیں تھی، پھر وجود میں آئی، پھر ختم ہو جائے گی اور تمام؟ اس دنیا میں جو ہمیں چیزیں نظر آتی ہیں، جو ہمارے پاس ہیں، جو دوسروں کے پاس ہیں، ان کے ساتھ ہمارا رویہ کیا ہونا چاہیے، اس کے بارے میں ہر انسان کا کوئی نہ کوئی عقیدہ ہے، میرا بھی ہے، آپ کا بھی ہے. وہ جو اللہ کو مانتے ہیں ان کا بھی کوئی نہ کوئی نظریہ ہے اس کائنات کے بارے میں، جو اللہ کو مانتے ہیں ان کا بھی، جو اللہ کو نہیں مانتے ان کا بھی. اور تیسری بات انسان شناسی، بہت امپورٹنٹ ہے. نظام تعلیم جو شخص بنا رہا ہو یا جو لوگ نظام تعلیم بنا رہے ہوں کسی معاشرے کے لیے، وہ انسان کو کیا سمجھتے ہیں. وہ لوگ کہ جو یہ سمجھتے ہیں کہ انسان کچھ عرصہ پہلے دنیا میں نہیں تھا اور کچھ عرصہ کے بعد بھی دنیا میں نہیں ہوگا، اس کی ساری زندگی، اس کا سارا وجود محدود ہے اور لمیٹڈ ہے انہی چند سالوں میں، اس سے پہلے بھی کچھ نہیں تھا، اس کے بعد بھی کچھ نہیں ہوگا، تو ظاہر بات ہے اس شخص کا بنایا ہوا نظام تعلیم فقط اسی دنیا کی زندگی پر فوکس کرے گا، اسی دنیا کی زندگی کو ذہن میں رکھتے ہوئے وہ نظام تعلیم معاشرے کو ڈیلیور کرے گا، دے گا۔ توجہ فرمائیے گا، ہم کہاں پر کھڑے ہیں، ہمارے زبانی دعووں میں اور حقیقت میں کتنا فرق ہے۔ وہ انسان کہ جس کا عقیدہ یہ ہو، جس کا بلیف یہ ہو، جس کا یقین یہ ہو کہ یہ دنیا عارضی ہے اور اس دنیا میں کیا گیا ہر کام ایک اور دنیا پر اثر انداز ہوتا ہے جہاں ہم سب کو جانا ہے اور جہاں ہمیشہ ہمیشہ رہنا ہے، تو ایسا شخص اگر کوئی نظام تعلیم بنائے گا تو وہ نہ صرف اس دنیا کی زندگی کو مد نظر رکھے گا بلکہ اس کا نظام تعلیم ایسا ہوگا کہ جو اس دنیا میں بھی انسان کے لیے ایک عزت والی زندگی، ایک خودداری والی زندگی پرووائڈ کرتا ہو، اور اسی تعلیم کے دوران اس انسان کو اپنی اگلی زندگی کے لیے بھی تیار کرتا ہو۔ اب اگر میں آپ سے سوال کروں کہ وہ نظام تعلیم کے جو ہمارے معاشرے میں رائج ہے، جو ہمارے سکولوں میں پڑھایا جاتا ہے، اس کا فوکس، جواب ضرور دیجئے گا، اس کا فوکس آیا اسی دنیا کی زندگی ہے یا اس کا فوکس کے اندر آخرت بھی شامل ہے جس طرح خدا اور رسول چاہتے ہیں؟ دنیا ہے فوکس یا آخرت بھی ہے؟ دنیا فوکس ہے، دنیا فوکس ہے۔ یہ نظام تعلیم آیا کہاں سے ہے؟ میں نے اور آپ نے بنایا؟ میں نے اور آپ نے نہیں بنایا۔ ہم وہ غلام ہیں، ہم وہ غلام ہیں جو سمجھ رہے ہیں کہ ہم آزاد ہیں۔ ہماری حالت ان غلاموں سے بدتر ہے جنہیں پتہ ہوتا ہے کہ میں غلام ہوں۔ وہ غلام جسے پتہ ہو کہ میں غلام ہوں، اس سے بدتر اس کی حالت ہوتی ہے جو سمجھ رہا ہو کہ میں چند مادی چیزیں ملنے کی وجہ سے ایک آزاد زندگی گزار رہا ہوں، اور اس کو غافل کر دیا گیا ہو اس ابدی چیز سے، اس ہمیشہ کی چیز سے جو اس کے انتظار میں ہے، اور وہ اس کے بارے میں نقصان دہ فیصلے کرتا ہو۔ یہ نظام تعلیم دنیا میں لاگو کرنے والے، وقت چونکہ تمام ہو رہا ہے زیادہ عرض نہیں کر پاؤں گا، اگلی دفعہ جب موقع ملا تو انشاءاللہ اس پر تفصیل کے ساتھ بات کروں گا اسی دوسرے خطبے میں، کہ یورپ کے اندر، مغرب کے اندر جب رینوسانس ہوئی ہے، 14ویں صدی سے اس کا آغاز ہے اور 17ویں صدی تک، اور اس کے بعد 17ویں اور 18ویں صدی میں صنعتی انقلاب آیا ہے، ٹیکنالوجی کا انقلاب۔ مسلمان سو رہے تھے، مسلمانوں نے یہ کام نہیں کیا، اللہ کی کتاب کی تاکیدوں پر عمل نہیں کیا، اس کائنات میں غور و فکر کو چھوڑ دیا، فرقہ واریت میں الجھے رہے، ایک دوسرے کے گریبان کھینچنے میں، ایک دوسرے کو قتل کرنے میں الجھے رہے۔ جب یورپ میں یہ تبدیلی آ رہی تھی، انقلاب آ رہا تھا، وہاں کے مذہبی لوگ، اس وقت وہاں پہ چرچ کی حکومت تھی، مذہبی لوگوں کی حکومت تھی، ان کی سستی، ان کی کوتاہی کی وجہ سے، اور دوسری طرف سے سائنس اور ٹیکنالوجی کی اچانک جو اٹھان ہوئی اس معاشرے میں، اس کی وجہ سے دین کو ایک غلط چیز، دین کو ایک خرافات والی اور توہمات پر، وہموں پر مبنی چیز سمجھ کر بالآخر اس معاشرے نے دین کو کارنر کر دیا، دین کو اٹھا کر معاشرے سے، اجتماعی زندگی سے سائیڈ پر لگا دیا، اسے انسانوں کا فردی معاملہ قرار دے دیا۔ کوتاہی دین والوں کی اپنی تھی، وہ خود بھی قصوروار تھے۔ اس رینوسانس کے بعد، اس انڈسٹریل ریولوشن کے بعد جو لوگ مسلط ہوئے اس دنیا پر، جن کے پاس سرمایہ تھا، جن کے پاس ٹیکنالوجی تھی، جن کے ہاتھوں میں طاقت جمع ہو گئی، انہوں نے پھر پلان کیا اگلی دنیا کے مستقبل کو، آنے والے معاشرے کے مستقبل کو۔ انہوں نے نئے نظام تعلیم کو پلان کیا کہ جہاں ایسے لوگ پیدا کیے جا سکیں کہ ان کی انڈسٹریز چلتی رہیں، اور انڈسٹریز میں جو پروڈکٹس بنائی جا رہی ہیں وہ پروڈکٹس بکتی رہیں، کیونکہ اگر نہ بکیں، اگر ایک سال فرض کریں، ایک سال کسی ملٹی نیشنل کمپنی کی پروڈکٹس نہ بکیں اور لوگ قناعت کر لیں، اکتفا کر لیں کہ جو پچھلے سال کی چیز ہے وہ میری ضروریات کو کافی ہے، دیوالیہ نکل جائے گا ان کا، لہٰذا انہوں نے پورے پورے شعبے تیار کیے، سبجیکٹس سکولوں میں، کالجز میں، یونیورسٹیز میں پڑھانے کے لیے ایجاد کیے گئے، تاکہ جن چیزوں کی، جو چیزیں انسانوں کی ضرورت نہیں ہیں، ان کو بیوقوف بنایا جائے، ان کی ضرورت بنا کر پیش کیا جائے، تاکہ انسان ان مادی چیزوں کے پیچھے بھاگ کر، ان ظاہری خوبصورتیوں اور اٹریکٹیو چیزوں کے پیچھے بھاگ کر اپنی محنت سے کمائی ہوئی چیزوں کو ادھر لگائیں، اسی مادہ پرستی میں الجھیں، تاکہ ان کا پیٹ بھر سکے، سرمایہ داروں کا، اس نظام کا پیٹ بھر سکے، اور پھر وجود میں آئے اپنے آپ کو آزاد سمجھنے والے غلام۔ قرآن نے کہا آزاد وہ ہے جو اپنی خواہشات نفس سے بھی آزاد ہو اور آزادی سے حرکت کرے اپنی اصلی منزل کی طرف، اور ہر وہ مادی رکاوٹ، چاہے اس کی خواہش نفس ہو، چاہے اس کی شہوت ہو، ہر وہ رکاوٹ کے جو اسے اللہ کی طرف جانے سے روکتی ہے، اسے اچھے انجام کی طرف جانے سے روکتی ہے، اس زنجیر کو کاٹ کے پھینک دے، وہ آزاد ہے۔ لیکن مغرب نے اس کو آزاد بنا کے پیش کیا جس کی حیوانیت آزاد ہے، جو جتنی اپنی حیوانی ضروریات کو پورا کر سکتا ہے اس کو آئیڈیل بنا کے پیش کیا گیا۔ لہٰذا پیسہ ویلیو بن گیا، چونکہ پیسے سے انسان اپنی لذات کو پورا کر سکتا ہے۔ ویلیوز کو بدل دیا گیا، وہ ویلیوز جو دین نے دی تھی ان کو بدل کر، وہ ویلیوز کے جو مادہ پرستی کی ویلیوز ہیں ان کو معاشرے میں عام کر دیا گیا۔ انشاءاللہ خدا نے توفیق دی تو اس موضوع کو آپ کی خدمت میں جاری رکھوں گا۔ پروردگار عالم سے توفیق ہے کہ اس دنیا کو، اس کائنات کو، اس معاشرے کو اس روپ میں، اس حقیقی روپ میں دیکھنے کی ہمیں توفیق عطا فرمائے جس طرح خداوند عالم نے اس کو خلق کیا ہے۔ جن چیزوں سے محبت ہونی چاہیے ان سے محبت کرنے کی اللہ توفیق عطا فرمائے، اور جن سے نفرت ہونی چاہیے، جتنی بھی خوبصورت لگیں، ان سے نفرت کرنے کی پروردگار عالم توفیق عطا فرمائے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد۔ صدق اللہ العلی العظیم۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔